حضرات اب آپ کے سامنے جناب مولانا سید ضیاء الحسن شاہ صاحب ناظم اعلی عالم مجلس تحفظ ختم نبوت لاہور تشریف لاتے ہیں اور اپنے خیالات کے اظہار فرماتے ہیں. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. صدق الله العظيم. تمام حضرات درود پاک پڑھ لیں. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك. واجب الاحترام بزرگوں دوستو بھائیوں اور قابل صد احترام علماء کرام, آج اس اسٹیج پر میں اپنے لیے اپنی اس حاضری کو باعث فخر سمجھتا ہوں. یہ وہ اسٹیج ہے جس اسٹیج پر بڑے بڑے اکابر, بڑے بڑے زعماء, بڑے بڑے مشائخ تشریف لاتے ہیں اور مجھ جیسے کم علم اور طالب علم کو یہاں پر تقریر کے لیے دعوت دینا یقیناً یہ ایک اعزاز ہے. جیسا کہ آپ حضرات کے علم میں ہے کہ یہ کانفرنس ہر سال یہاں منعقد ہوتی ہے. تمام مکاتب فکر کے علماء, مشائخ عقیدہ ختم نبوت پر اپنے خیالات کا اظہار کرتے ہیں, اس لیے کہ عقیدہ ختم نبوت اسلام کی بنیاد اور اسلام کی اساس ہے. ختم نبوت باقی ہے تو اسلام باقی ہے, دین باقی ہے, قرآن باقی ہے. اور اگر عقیدہ ختم نبوت کو ختم کر دیا جائے, اس کا انکار کر دیا جائے تو اسلام کی عظمت منہدم ہو جاتی ہے. اس لیے دشمنان اسلام نے اس بنیادی عقیدے پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ختم نبوت پر ہاتھ ڈالا ہے کہ مسلمانوں کے دل سے عقیدہ ختم نبوت ختم ہو گیا تو باقی کام آسان ہو جائے گا. لیکن 1400 سالوں میں ایک دن, ایک وقت, ایک ہفتہ, ایک زمانہ بھی ایسا نہیں آیا کہ مسلمانوں نے, امت مسلمہ نے عقیدہ ختم نبوت پر دو رائے قائم کی ہوں یا منصب ختم نبوت پر کسی اور کو برداشت کیا ہو. اس کے خلاف امت مسلمہ نے ہمیشہ جہاد کا علم بلند کیا ہے اور یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانہ سے شروع ہوا. مسلمہ قذاب سے منکرین ختم نبوت اپنا کام شروع کرتے ہیں اور مسلمہ پنجاب
مرزا غلام احمد قادیانی نے آ کر اس کو اپنے آخری انجام تک پہنچانے کی کوشش کی، لیکن الحمدللہ اکابرین ملت نے، مشائخ عظام نے، بالخصوص اکابرین دیوبند نے مرزا غلام احمد قادیانی کا تعاقب کیا اور اس کو اپنے انجام تک پہنچا کر چھوڑا، اور آج اس کی ذریت پھر ایک دفعہ کوشش کر رہی ہے، لیکن ہم ان کو بتانا چاہتے ہیں کہ جب تک امام الانبیاء خاتم الانبیاء محمد مصطفیٰ احمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک امتی بھی اس دھرتی پر موجود ہے، کسی جھوٹے نبوتی نبوت کی نبوت نہیں چل سکتی۔ اور مسلمہ پنجاب مرزا قادیانی کی ذریت یہ سن لے کہ تم جتنی مرضی بھی کوشش کر لو، انشاءاللہ العزیز اب وہ وقت دور نہیں کہ انشاءاللہ پاکستان کی سرزمین سے ان دشمنان ختم نبوت کا صفایا ہو جائے گا۔ میں اپیل کرتا ہوں کہ جہاں ہم یہ دیکھتے ہیں کہ آئینی طور پر قادیانی مرزائی غیر مسلم اقلیت قرار دیے گئے، لیکن اس کے باوجود آج تک وہ اس آئین کی بغاوت کر رہے ہیں اور اس کے خلاف چل رہے ہیں اور سر عام اپنے آپ کو مسلمان کہلاتے ہیں، اسلامی شاعر کو اپناتے ہیں۔ میں حکومت پاکستان سے اپیل کرتا ہوں کہ پاکستان کے آئین کے مطابق قادیانی مرزائی غیر مسلم اقلیت ہیں، اور غیر مسلم کا شعار اپنا ہوتا ہے، وہ اسلامی شاعر میں سے کسی چیز کو اپنا نہیں سکتے، لہذا وہ اپنی عبادت کا دن جمعہ نہیں کوئی اور دن رکھیں، اپنی عبادت گاہ کا نام گردوارا یا امام باڑا یا مرزوائی والا رکھ لیں، ان کا مسجد کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے، وہ لوگوں کو سر عام دھوکہ دیتے ہیں۔ لاہور میں ان کا جو مرکز ہے اس دن وہاں پر سر عام صفیں بچھائی جاتی ہیں اور جمعے کی نماز ادا کی جاتی ہے، اور مسلمانوں کو دھوکہ دیا جاتا ہے کہ ہم بھی مسلمان ہیں، ہم بھی صف میں شریک ہوتے ہیں، لہذا جمعے کی نماز سے بھی اور جناب عید کی نماز سے بھی اور دوسری اسلامی شعائر میں سے بھی ان کو رکنا ہوگا اور ہمیں اپنی صفوں میں اتحاد برقرار رکھنا ہوگا۔ کیا خیال ہے؟ ہم انشاءاللہ العزیز تاج و تخت ختم نبوت۔ تو میرے عزیز دوستو، ہمیں بیداری کی ضرورت ہے۔ آج گلی کوچوں میں، محلوں میں قادیانی گھومتے پھرتے ہیں اور ہمارے نوجوانوں کو گمراہ کرنے کی سرعام کوشش کر رہے ہیں، اس میں میری اور آپ کی غفلت ہے۔ ہمیں اپنے اکابرین کی قیادت میں ان پر اعتماد کرتے ہوئے عقیدہ ختم نبوت کا پرچار کرنا ہے اور قادیانیت کا رد کرتے رہنا ہے۔ اللہ رب العزت میں جو آپ کو عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ ہمارے نہیں لگتا۔